وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ نحل آیت نمبر 86 سے 88 تک آج زیر مطالعہ ہیں. آج کے سبق کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے، کیا شرک کا گناہ ناقابل معافی ہے؟ اس کے ساتھ ہی سامعین اکرام، آئیے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کی دہرائی ہوگی. وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا ثُمَّ لَا يُؤْذَنُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. اور جس دن ہم ہر امت سے اس کے رسول کو اس کے اعمال پر گواہ بنا کر اٹھائیں گے، پھر کافر لوگوں کو کوئی عذر پیش کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور نہ اس وقت ان سے توبہ و رجوع کا مطالبہ کیا جائے گا. وَإِذَا رَأَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الْعَذَابَ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ. اور جب ظالم لوگ عذاب دیکھ لیں گے تو نہ ان سے اس عذاب کی تخفیف کی جائے گی اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی. سامعین کرام، سورہ نحل آیت نمبر 86، لفظی ترجمہ، وَإِذَا رَأَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، جب دیکھیں گے مشرک شرکاءہم اپنے شریکوں کو، یعنی یوم حشر قیامت کے دن جب وہ دیکھیں گے اپنے شریکوں کو جن کی وہ عبادت کرتے تھے، تو کہیں گے ربنا، اے ہمارے رب، هَؤُلَاءِ، یہ ہیں وہ شرکاؤنا، ہمارے وہ شریک، الذین کنا ندعو من دونک، جن کو ہم پکارتے تھے اللہ آپ کے ماں سوا. فَأَلْقَوْا إِلَيْهِمُ الْقَوْلِ، تو وہ ان کے وہ بات ان کے طرف لوٹا دی جائے گی، اِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ، اور کہا جائے گا کہ تم جھوٹے ہو. وَأَلْقُوا إِلَى اللَّهِ، جھک جائیں گے اللہ تعالیٰ کے دن، یومئذٍ، اس دن، نسلم، سر جھکا دیں گے. وَدْوَلَّا، گم ہو جائیں گے، عنہم، ان سے، مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، جو وہ افترا کرتے تھے. سامعین اکرام، توحید کے مضامین آ رہے ہیں اور حق یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. یعنی کیا مطلب؟ اللہ کے سوا کوئی ایسی ہستی نہیں ہے جس کی ہم بات مانیں. یہ آسان الفاظ میں میں کہہ رہا ہوں، ہم تو اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانتے، اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ کی نہیں مانتے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں مانتے. تو یہ صحیح بات نہیں ہے. اصل بات جو ہے وہ اطاعت ہے، اصل بات جو ہے وہ بندگی ہے، اصل بات جو ہے وہ عبادت ہے. عبادت کہتے ہیں کہنا ماننے کو، سر جھکا دینے کو.
اللہ تعالیٰ کے سامنے جس نے سر جھکا دیا تو وہ مسلمان ہے، اگر کوئی مان کے نہیں مان رہا تو وہ حقیقت میں مسلمان نہیں ہے۔ لفظی ظاہری طور پہ تو اس کو ہم مسلمان ہی کہیں گے، لیکن حقیقی طور پہ وہ مسلمان نہیں ہے۔ تو یہ بات اصل میں سامعین اکرام، سچی بات یہ ہے، جب ہم ہم عوام یہ مضامین پڑھتے ہیں نا تو یہ کہتے ہیں جلدی چلو جلدی چلو، یہ ہمارا مضمون نہیں ہے، تو مشرکوں کا مضمون ہے، اور ہم تو مشرک ہیں نہیں، ہم تو مشرک ہو نہیں سکتے۔ یہ عام سچی بات یہ ہے کہ یہ ایک تصور موجود ہے کہ ہم اپنے اوپر شرک کا فتویٰ لگانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ حقیقت میں جس طریقے سے ہم زندگی گزار رہے ہیں نا سامعین اکرام، یہ سراسر شرک ہے، اور اس کو شرک آپ خفی کہہ لیں، شرک جلی جو ہے وہ تو ظاہر شرک ہے، یہ باطنی شرک ہے۔ تو زہر اگر آپ کمرے میں چھپ کے کھائیں یا سب کے سامنے اعلانیہ طور پہ کھائیں، نتیجہ ایک سا ہوگا، یہ بات جو ہے ذرا یاد رکھیں۔ زہر جو انسان کو مار ڈالتا ہے، اگر آپ کسی سے چھپ کے چار کمروں میں بند ہو کے، مثال کے طور پہ چار پردوں کے اندر آپ چھپ کے زہر کھائیں یا ایک مجمع عام کے سامنے کھائیں، نتیجہ کچھ فرق ہے نہیں، وہ آپ کو مار ڈالے گا۔ یہ شرک ایسی چیز ہے نا سامعین اکرام، یہ جلی ہو یا خفی ہو انسان کو مار ڈالتا ہے، انسان روحانی طور پہ انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے جب تک وہ توبہ نہ کرے زندگی میں، اور موت کے بعد تو پھر اصلاح کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ابھی ہم نے آیت نمبر 85 میں پڑھا تھا کہ جب ظالم دیکھیں گے، وہ عذاب کو دیکھ لیں گے، تو فلا یخفف عنہم العذاب، ان پہ عذاب کی تخفیف نہیں کی جائے گی، ولا ہم ینظرون، نہ ان کو مہلت ملے گی۔ سامعین اکرام، بہت قیمتی وقت ہے، یہ مہلت کا وقت ہے، یہ توحید کا وقت ہے، توحید کو مان لینے کا وقت ہے، لا الہ الا اللہ کہہ دینے کا وقت ہے، کہہ دیں کہ لا الہ الا اللہ ہو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے حدیث کا مفہوم، قولوا لا الہ الا اللہ ہو تفلحوا، کہہ دو کہ لا الہ الا اللہ ہو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ بات یہ ہے کہ صرف ہم تو وہ طوطے کی طرح، جو طوطا جس طرح کلمہ پڑھتا ہے نا، یا آپ اسے وہ سکھا دیتے ہیں، وہ اپنے گلے کی آواز میں جس طرح بھی پڑھتا ہے کلمہ، بے نہیں اسی طرح یہ جو ہم اس وقت کلمہ پڑھ رہے ہیں نا، یہ وہی طوطے کی طرح ہم نے رٹا ہوا ہے۔ اس کا کیونکہ اس کا معنی بھی ہم نہیں جانتے، حقیقت نہیں جانتے، لا الہ کی حقیقت، اور معنی بھی نہیں جانتے ہیں، یہ بھی میں آپ کو صحیح طریقے سے بتاؤں کہ الہ کا مطلب ہمیں نہیں معلوم، لا الہ الا اللہ اس کا معنی مجھے نہیں معلوم، ہم میں سے اکثریت کو اس کا معنی نہیں معلوم۔ جب آپ کو اپنے کلمے کا معنی ہی نہیں معلوم تو کہاں کا عمل، اور کہاں کی نمازیں، اور کہاں کے روزے، یہ ساری بس ایسی وہ جو ہے نا بیجا مشقت ہے۔ وہ قرآن میں ایک آیت ہے، عاملتن ناصبتن تسلا نارن حامیہ، تھکے ماندے اور پہنچیں گے آگ میں، گرم آگ میں، تسلا نارن حامیہ، یہ آیت قرآن میں ہے اور آخری پاروں میں ہے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جا رہے تھے بیت المقدس کی طرف، تو اپنے دور خلافت میں، تو راستوں میں کچھ گرجا گھر ایسے ان کے راستے میں آئے جہاں راہب جو تھے قسم قسم کے طریقوں سے عبادت کر رہے تھے۔ وہ آپ کو معلوم ہے، کوئی ساری عمر مطلب رکوع کی حالت میں رہتا، کچھ کھڑے رہتے، کچھ کس طریقے سے اپنے اپنے طریقوں سے عبادت کر رہے تھے۔ حضرت عمر نے ان کو دیکھ کے فرمایا،
هَذَا عَامِلَةٌ نَاسِبَةٌ تَسْلَى نَارًا حَامِيَةً، یہ ہے وہ جو تھک گئے درماندہ ہیں اور پہنچیں گے آگ میں۔ بنیادی ان کی غلط ہوگی، انسان کی انسان کو خدا کا درجہ دے دیا۔ ہم نے کیا، دیکھیں عیسائیوں میں ہم میں کیا فرق ہے، انہوں نے بھی مخلوق کو خدا کا درجہ دے دیا ہے، ہم نے بھی مخلوق کو خدا کا درجہ دے دیا ہے، تو فرق کیا ہوا بتائیے مجھے، کوئی فرق نہیں۔ لیکن صرف اتنا ہے کہ وہ ظاہر طور پہ کہتے ہیں وقالت المسیح عیسی ابن اللہ، مسیح کہتے ہیں، عیسائی کہتے ہیں، قالت النصارى انما المسیح عیسی ابن مریم، نہیں بہرحال اس آیت ابھی مجھے یاد نہیں آ رہی، بہرحال میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے۔ اب اللہ کا بیٹا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی صفات، اور پھر اللہ تعالیٰ کی صفات یہ ہے کہ اس کی عبادت، اللہ تعالیٰ کو آپ نے خدا بنا دیا۔ تو اسی طرح ہم کیا کر رہے ہیں، یہ بات ذرا غور سے سوچیں نا صاحب الکرام، ہم نے دنیا اور مافیہا کو، اس کی ہم بندگی کر رہے ہیں، اس کا ہم خیال رکھ رہے ہیں، یہ ہماری اصل میں ترجیح بن چکا ہے۔ اور جب ہمارا مقصد زندگی دنیا بن گیا ہے سامعین اکرام، پھر ہم اللہ کی بندگی نہیں کر سکتے، یہ میں آپ کو بار بار بتا چکا ہوں، پھر ہم اللہ کی بندگی نہیں کر سکتے، پھر تو ہم بس خواہشات نفس ہیں، اور جو خواہشات نفس میں پڑ جائے گا سامعین اکرام وہ تو پھر گمراہ ہو جائے گا، اور وہ سب سے زیادہ گمراہ بن جائے گا۔ قرآن کا یہی مفہوم ہے سامعین اکرام۔ لیکن یہ جو آج کا سبق ہے، وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا، جب دیکھیں گے، جب یہ مَا سِوَى اللَّهِ جو ہے اس کا حال دیکھیں گے، مشرک دیکھیں گے اپنے معبودوں کو، تو وہ کہیں گے رَبَّنَا هَؤُلَاءِ الَّذِينَ شُرَكَاؤُنَا الَّذِينَ كُنَّا نَدْعُو مِن دُونِكَ، یہ وہ شریک ہیں جن کو ہم آپ کے علاوہ پکارتے تھے، ان کو ہم نے خدائی کا درجہ دے دیا تھا، اب جو بھی ہیں، لیکن ان کی طرف واپس فَأَلْقُوا، ڈال دی جائے گی، الیہم، ان کی بات، ان کی طرف ان کی بات ڈال دی جائے گی، اور کہا جائے گا اِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ، تم جھوٹے ہو۔ اللہ، تو وہ جھوٹ جو ہے، یعنی وہ تو بول تو دیں گے ہاؤ لائے، یہ ہیں وہ شریک، لیکن وہ تو وَدَلَّ عَنْهُمْ، دوسری وَدَلَّ عَنْهُمْ، گم ہو جائیں گے وہ، یعنی وہ کچھ کام نہیں آئیں گے جن کی یہ پوجا کرتے تھے، غیر اللہ کی جس نے بھی پوجا کی۔ سامعین اکرام، دیکھیں ایک تو اس میں میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں، ایک تو آپ غیر اللہ میں مثال کے طور پہ عیسائی جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں، ان کو خدا کا درجہ دے دیا ہے، تو یہ نہیں کہ وہ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کا اس میں کچھ قصور ہے، یہ تو جو لوگ عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کر رہے ہیں وہ خود اس کے ذمہ دار ہیں۔ قرآن مجید میں ہے نا، أَأَنْتَ قُلْتَ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخَذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، تم نے کہا تھا، عیسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ روز قیامت پوچھیں گے، تم نے کہا تھا ان کو کہ تم اللہ کو چھوڑ کے میری اور میری ماں کی عبادت کرو، تو عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے نہیں، مَا كُنْتُ قُلْتُ لَهُمْ إِلَّا مَا أَمَرْتَنِي، بہرحال وہ مضمون ہے، اللہ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے جو آپ نے مجھے کہا تھا، میں نے تو ان کو آپ کی بندگی کی دعوت دی تھی، میں تو ان کی بندگی سے بے خبر ہوں، میں نے تو نہیں کہا تھا، وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبُ عَلَيْهِمْ وَإِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ۔ بہرحال دیکھیں معبود ایک ہے، خالق ایک ہے، وہی معبود ہے، جو خالق ہے وہی معبود ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں۔ اگر ہم اپنے حساب سے کسی کو، فرشتوں کو کوئی عبادت کرے،
یا پیغمبروں کی عبادت شروع کر دیں تو اس میں ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے. بہرحال اصل قصوروار انسان خود ہے, ظلم جو ہے یہ خود اپنے اوپر کرتا ہے, اور جن کی یہ عبادت کرتے تھے وہ گم ہو جائیں گے ان سے. یعنی بحیثیت مثال کے طور پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جس نے عبادت کی, تو عیسیٰ علیہ السلام تو پیغمبر ہیں, وہ تو اپنے درجات پہ ہوں گے, وہ تو گم ہو جائیں گے. وہ یعنی اپنے گمان کے مطابق اگر کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی وہ کی ہے, اس کو خدا مان کے اس کی عبادت کی ہے, تو وہ تو اپنے درجات پہ ہوں گے, وہ اس وقت ان کے پاس نہیں ہوں گے. دل عنہم ما کانوا یفترون. اسی طرح سامعین کرام, میں اگر یہ مضمون اپنی طرف لے آؤں تو بات یہ ہے کہ ہم دیکھیں قرآن ہمارے لیے ہدایت ہے. ہم خود مشرکانہ افعال میں مبتلا ہیں سامعین کرام. اللہ تعالیٰ خدا واحد کی ہم بندگی نہیں کر رہے, ہم خواہشات نفس کی پوجا کر رہے ہیں. نفس ہمارا بڑا خدا بن گیا ہے. سب سے بڑا دوست جو ہے وہ ہمارا نفس بن گیا ہے, جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خبردار کیا ہے کہ اعدا عدوک نفسک الذی بین جنبیک, کہ تمہارا دشمن نمبر ایک تمہارا نفس ہے جو کہ تمہارے پہلو کے پہلو میں ہے, بین جنبیک. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس سے ہم نے دوستی گانٹ لی ہے, اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا ہے, دنیا کو آخرت پہ ترجیح دے دی ہے. سامعین کرام, یہ الفاظ چھوٹے سے ہیں, اس کو ذرا یاد رکھیں. ہمارا قصور کیا ہے؟ ہمارا قصور یہ ہے کہ دنیا کو آخرت پہ ہم نے ترجیح دے دی ہے. آج آپ دیکھ لیں, اگر ایسا نہیں ہے تو آپ مجھے بتا دیں, اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آپ مجھے بتا دیں, میں اپنی اصلاح کر لوں گا. آپ مجھے دلیل دیں گے, میں تو آپ کو دلیل دیتا ہوں جس قسم کی آپ کو دلیل چاہیے. پیسہ ہمارا معبود ہے بڑا, پیسے کی ہم بندگی کر رہے ہیں, پرستش کر رہے ہیں, حلال ہو یا حرام ہو ہمیں پیسہ چاہیے. یہ ہے نا بعض لوگوں کا نظریہ. آپ دیکھیں, یہ تو حرام مال تو بڑی خوشی سے یہ قوم قبول کر رہی ہے, اور آگ کو بڑی خوشی سے اپنے لیے جمع کر رہی ہے. دوزخ کی آگ جو ہے, انما یاکلونہم فی بطونہم نارا, ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا, جو لوگ یتیموں کا بال ناحق طریقے سے کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں آگ ڈال لیں. تو اسی طرح یتیم ہو یا کوئی اور ہو, ہمارا بھائی ہو, ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ. ان کو کہا جائے گا کہ تم جھوٹے ہو, تم یعنی وہ کہاں ہیں وہ شریک. وَأَلْقُوا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَمَ, اس دن اللہ کے سامنے سر جھکا دیں گے, یعنی اللہ تعالیٰ کو رب تسلیم کر کے, معبود تسلیم کر کے اس کے سامنے سر جھکا دیں گے. وَأَلْقُوا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَمَ, اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکا دیں گے. وَضَلَّ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ, اور وہ گم ہو جائیں گے جس جو یہ افترا کیا کرتے تھے. یہ تو افترا ہے نا سامعین کرام, ایک چیز حقیقی طور پہ نہ آپ کو فائدہ دے سکتی ہے نہ نقصان, نہ وہ آپ کی بات سن سکتی ہے نہ آپ سے بات کر سکتی ہے. تو یہ کون سے یہ تو ردی خدا ہو گئے سامعین کرام, یہ تو بیکار فضول کے خدا ہو گئے. خدا تو وہ ہے جو سنتا ہے, جو دیکھتا ہے, جو ہماری مشکلات رفع کرتا ہے, جو ہماری دعاؤں کو قبول کرتا ہے. جب ہم ادعونی استجب لکم, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھ سے دعا مانگو میں قبول کروں گا. تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ تو ایک ہی ہستی میں ہیں, وہ اور وہ کون ہے؟ اللہ. اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. الذین کفروا, وہ لوگ جو کافر ہیں, وصدوا عن سبیل اللہ, اور روکتے ہیں لوگوں کو اللہ کے راستے سے, زدناہم عذابا فوق العذاب, ہم بڑھا دیں گے ان کو عذاب عذاب کے اوپر, یعنی ان کا عذاب جو ہے دگنا کر دیں گے. بما کانوا یفسدون, بسبب وہ جو وہ فساد کیا کرتے تھے. سامعین کرام,
جو ناشکرے ہیں، میں نے ترجمہ کیا نا جو کافر ہیں، تو بات یہ ہے کہ ہر کافر ناشکرہ ہے، ہر ناشکرہ کافر ہے، ایک ہی بات ہے سامعین کرام۔ ناشکری کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ ان نعمتوں کو جس مقصد کے لیے دی گئی ہیں اس کو آپ غلط استعمال کریں، یہ ناشکری ہے۔ شکر گزاری کیا ہے؟ کہ جو نعمت جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے اس کو اسی مقصد کے لیے استعمال کریں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، وہ لوگ جو ناشکرے ہیں۔ اگر ناشکرے کے آپ معنی ذہن میں رکھیں تو یہ بعید نہیں ہے، اصل معنی ہے۔ میں نے آپ کو کہا نا، ہر ناشکرہ جو ہے انکار کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ضائع کرنے والا ہے۔ تو الذین کفروا وصدوا عن سبیل، خود بھی ناشکرے ہیں، دوسروں کو بھی اللہ کے راستے سے روکتے ہیں۔ کیا مطلب؟ دوسروں کو بھی ناشکری پہ آمادہ کرتے ہیں۔ کیسے؟ قول سے ضروری نہیں ہے، اپنے اعمال سے۔ یہ مضمون تھوڑا سا اگر آپ سمجھ لیں تو بہتر ہوگا۔ دیکھیں، اصل دعوت جو ہوتی ہے وہ عملی دعوت بھی اصل ہوتی ہے۔ دیکھیں، چھوٹے وہی کام کرتے ہیں جو بڑے کر رہے ہیں، تو اگر بڑے صحیح کام کریں تو چھوٹے بھی ان کی اقتداء کریں گے، ان کے پیچھے چلیں گے۔ ہم اکثر جو ہے ماحول کا اثر قبول کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا، یہ بھائی فیشن ہے آج کا، فیشن کرو، وہ کرو جو لوگ کر رہے ہیں، یہ رواج ہے، یہ فیشن ہے۔ یہ ماحول سے متاثر ہو کے آپ کچھ ایسے کام کرتے ہیں کہ جو کہ بعض اوقات صحیح نہیں ہوتے۔ تو کیا یہ آپ ماحول سے متاثر ہو رہے ہیں؟ تو اگر کوئی، اب ماحول کیسے بنتا ہے؟ کچھ لوگوں کا گروہ اگر ایک فعل پر اجتماع ہو جاتا ہے، ایک گروہ کا ایک فعل پہ اجتماع ہو جاتا ہے، تو لوگ اس کو رواج سمجھ لیتے ہیں، معروف طریقہ سمجھ لیتے ہیں، عام طریقہ سمجھ لیتے ہیں، پھر لوگ بھی رک جاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ کنجوسی ہے، معاشرے میں کنجوسی پھیل رہی ہے، اللہ تعالیٰ کے نام پہ کوئی خرچ نہیں کر رہا، تو لوگ بھی کنجوسی شروع کر دیتے ہیں، اور لوگ بھی، مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں۔ تو اسی طرح دیکھیں، صدوا عن سبیل اللہ، دیکھیں باپ اگر سدھرا ہوا نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اولاد کو بھی اپنے اسی راستے پہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اکثر تو یہی ہوتا ہے، دیکھیں یہودی کا بیٹا یہودی ہوگا، آج مسلمان کا بیٹا مسلمان ہوگا، عیسائی کا بیٹا عیسائی ہوگا، ہندو کا بیٹا ہندو ہوگا۔ تو یہ سارے، یعنی مثال کے طور پہ مسلمان کو تو چلیں ایک طرف رکھ دیں، عیسائی ہیں، یہودی ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، جو بھی ہیں، اب ان کی اولاد اگر عیسائی بنتی ہے یا یہودی بنتی ہے یا ہندو بنتی ہے، تو اس کی کچھ ذمہ داری تو ان پہ بھی ہوگی، جو اپنے عمل سے، اپنے عقیدے سے اور لوگوں کو اللہ صحیح بندگی سے روک رہے ہیں۔ صدوا عن سبیل اللہ کا ترجمہ آپ جانیں نا۔ اسی طرح ہم مسلمان مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ کی بندگی نہیں کر رہے، اور دنیا کو ہم نے ترجیح دے دی ہے آخرت کے مقابلے میں، اور ہم میں سے اکثر لوگ ایسا کر رہے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے اس فعل سے اور لوگوں کو بھی، جو نئے آنے والے لوگ ہیں، ان کو بھی اللہ تعالیٰ کے راستے سے روک رہے ہیں۔ اگر ہم اللہ تعالیٰ توبہ کر لیں، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لیں، اپنی اصلاح کر لیں، اللہ کو مقصود بنا لیں، آخرت کو دنیا پہ ترجیح دے دیں، اور اللہ کے راستے پر چل پڑیں، تو کیا ہماری جو پیچھے آنے والے ہیں، تو کیا وہ ہماری پیروی نہیں کریں گے؟ کریں گے۔ تو دیکھیں، صدوا عن سبیل اللہ، یا میں وہ اس نقطہ بیان کروں، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے زدناہم عذابا فوق العذاب۔ ایک تو وہ انکار کا عذاب تھا، جو ناشکری آپ نے کی، اور آپ کی ناشکری سے اگر کوئی متاثر ہوتا ہے تو ان کا عذاب بھی، یعنی
ان کا مزہ، عذاب کا مزہ آپ بھی چکھیں گے، وہ خود بھی چکھیں گے۔ تو یہ زدناہم عذابا فوق العذاب کا یہ مطلب ہے، بما کانوا یفسدون، کیونکہ وہ فساد کرتے تھے۔ اب فساد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی سے فساد پھیلتا ہے، یہ بات نوٹ کر لیں سامعین کرام۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، زمین میں فساد پھیل گیا ہے، بر و بحر میں فساد پھیل گیا ہے۔ کیوں؟ یہ لوگوں کی نافرمانی کی وجہ سے۔ بما کسبت ایدی الناس، تو الذین کفروا، دوبارہ میں ترجمہ کر رہا ہوں، الذین کفروا، وہ لوگ جو ناشکر ہیں، وسودوا عن سبیل اللہ، اور لوگوں کو بھی اللہ کے راستے سے روکتے ہیں۔ زدناہم، بڑھا دیں گے، دوچند کر دیں گے، زدناہم، دوچند کر دیں گے، عذابا فوق العذاب، عذاب کے اوپر عذاب، بما کانوا یفسدون، بسبب وہ فساد پھیلاتے تھے زمین میں۔ سامعین کرام، میں تلاوت کرتا ہوں، آپ میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ قَالُوا رَبَّنَا هَؤُلَاءِ شُرَكَاؤُنَا الَّذِينَ كُنَّا نَدْعُو مِن دُونِكَ فَأَلْقُوا إِلَيْهِمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ وَأَلْقُوا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَمَ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ زِدْنَاهُمْ عَذَابًا فَوْقَ الْعَذَابِ بما كانوا يفسدون، اب ترجمہ سنا دیجئے، وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ، جب مشرک اپنے شریکوں کو دیکھیں گے، قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك، تو وہ کہیں گے کہ ہمارے رب یہی ہمارے شریک ہیں جنہیں ہم تیرے سوا پکارتے تھے۔ فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون، پھر وہ انہیں جواب دیں گے کہ تم تو جھوٹے ہو۔ وَأَلْقُوا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَمَ، اور وہ اس دن اللہ کے سامنے سر جھکا دیں گے۔ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اور بھول جائیں گے وہ جو وہ جھوٹ بناتے تھے۔ الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، جنہوں نے حق سے انکار کیا اور لوگوں کو بھی اللہ کے راستے سے روکا، تو کیا ہوگا؟ زدناهم عذابا فوق العذاب،
ہم ان پر عذاب بڑھاتے جائیں گے. بما کانو یفسدون, بسبب اس کے کہ وہ فساد کرتے تھے. سامعین کرام, اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ قَالُوا رَبَّنَا هَؤُلَاءِ شُرَكَاؤُنَا الَّذِينَ كُنَّا نَدْعُو مِن دُونِكَ فَأَلْقَوْا إِلَيْهِمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ. And when the idolaters see their associates, they will say, "Our Lord, these are our associates whom we used to invoke besides you." They will strike back at them with the saying, "Surely you are liars." وَأَلْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَمَ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. On that day they will offer their submission to God, and what they had invented will abandon them. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. Those who disbelieve and obstruct from God's path, we will add punishment to their punishment on account of the mischief they used to make. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.